بسم اللہ الرحمن الرحیم اردو ابلاغ کا لیکچر ہے کچھ ورڈز ہیں ہم لوگوں نے دیکھنے ہیں پہلا ورڈ ہے جی ہمارے پاس نیرنگیاں نئی نئی چیزیں ہونا عجیب و غریب چیزیں ہونا اس قسم کے سنس میں یوز ہوتا ہے تو نیرنگیاں کیسے ہوتا ہے یہ دیکھیں یہ نون یہ اور رے کا جوڑ ہے اچھا اس میں دیکھیں اگر نون اور رے کا ڈائریکٹ جوڑ ہو تو یہ دیکھیں یہ اور یہ شکل بنے گی لیکن اگر نون یہ اور رے ہو تو بجائے اس کو یوں کر کے اور یوں کرنے کے غلط نہیں ہے چلے گا پیپر میں لیکن زیادہ اچھا جو طریقہ ہو کیا ہے کہ دیکھیں نون لگائیں یہ لگائیں اور آگے سلائیڈ والے رے لگا دیں تو یہ کیا ہے نیرنگی ہے ٹھیک ہے یہی کہانی جو ہوتی ہے یہ آپ کے جو دنوں کے نام نہیں تو پیر لکھنا یا ویسے ورڈ ہوتا ہے تیر لکھنا اس میں بھی یہی ہوتی ہے کہ دیکھیں یہ پے یہ اور آگے سلائیڈ والے رے لگا لیں یہ پیر ہے لیکن بندہ یوں کہے کہ سر یہ پے اور یہ بے رے بر کا پھر جوڑ لگا لیا چل سکتا ہے حرج نہیں ہے ٹیکنیکلی جو ہے وہ یہی چیز ٹھیک ہے لیکن بچوں کو پیپر دینا ہے دونوں کام چلا رہے ہیں ٹھیک ہے اس میں جو احتیاط کر لیں وہ کیا احتیاط کر سکتے ہیں میں نے احتیاط کر لی ہے کہ درد دیکھیں پے ایسا چھوٹا بنایا اور آگے یہ رے یہ یار لگا دیا دیکھیے میں پھر دوبارہ بتا رہا ہوں یہ ٹیکنیکلی اٹس ناٹ کریکٹ ٹھیک ہے اور اچھا پھر ایک اور ہاں اس میں جو بنیاد وہ کیا آ رہی ہے دیکھیں یہاں پر جو رے آ رہی ہے وہ پوری یہ والی شکل میں آ رہی ہے اس شکل میں آ رہی ہے یعنی کہ یہ اور یہ اس شکل میں جا جا کے بن رہی ہے ایک ہم لوگوں نے پڑھ رکھا ہے کہ رے یہ اور شکل میں ہوتے ہیں ٹھیک ہے اب ذرا دیکھیں جب ہم لوگ لکھیں گے نا نیرنگی اگر لکھنا تو ورڈ نر تو پھر کیا دیکھیں یہ نون اور یہ نر یہ دیکھیں اس رے میں اس رے کا پورا پاؤں بن رہا ہوتا لیکن نیرنگی ہے لیکن نیرنگی ہے تو نون یہ اور آگے سلائیڈ والی رے اب یہ رے لگی ہے دوسری رے نہیں لگی جس میں پورا پیر رے کا پاؤں ہوتا ہے وہ نہیں لگا تو یہ ورڈ ہے نیر ٹھیک ہے خیر ہمارا ورڈ کیا تھا نئے لکھنا تو کیسے لکھا جائے گا نون یہ اور رے آگے یہ بیل با والا جوڑ ہے اور یہاں سے آپ نے کاف یا گاف کی دو کشک لگا دی ہیں ٹھیک ہوگی اب دیکھیں یہاں سے یہ اور پھر بیل با والا جوڑ نئے ٹھیک جب آپ پیپر میں حل کر رہے ہوں گے تو آپ نے کیا کام کرنا ہے سارا کچھ لائن سے اوپر لکھنا ہے کیسے لکھنا ہے نون یہ رے پھر یا اور پھر نون گنہ بھی لائن سے اوپر ہی آئے گا تاکہ آپ کی اگلی لائن کے الفاظ ہیں وہ ڈسٹرب نہ ہو اگلا ہمارے پاس ورڈ ہے جی پیوست یا پیوستہ جڑا ہوا کس چیز سے ٹھیک ہے تو دیکھیں یہ پے یہ اور یہ دیکھیں کیسے کیا یہ دیکھیں پے کیا اور آگے پھر بے و بو والا جوڑ لگا دیا ٹھیک ہے جی تو یہ دیکھیں کیسے بن گیا پے اور یہ کیا ہمارے پاس یہ دیکھیں یہ اس کے ساتھ لے کے آئے اور خاندان تو یہ دیکھیں یہ سین کا جوڑ کے ساتھ کیسے آیا ہے بڑی آسانی سے آگے کہ یہ دیکھیں یہ دوس بنائی سین بن گیا یہاں سے ترچی رے لے کے آئے اور یہاں سے تے لگا دیا ٹھیک ہے سین کا بھی جوڑ اس طرح ہوتا ہے شین کا بھی جوڑ اس طرح سے ورڈ ہوتا ہے کاشت ٹھیک ہے تو یہ بھی اس طرح بنے گا کاف علف کا یہ دیکھیں یہ شین یہ اس کو نیچے سے لے کے اور یہاں سے تے لگا دیا اب یہ کیا ورڈ ہے کاشت اس طرح ورڈ ہو سکتا ہے گوشت ٹھیک ہے وہاں پر بھی سین کا اور بے کے خاندان کا جوڑ آ رہا ہے تو کیسے بنیں گے یہ گاف یہ واؤ اور یہ دیکھیں یہ شین اس کو یہاں سے نیچے لے کے آئے اور یہ کر دیا ٹھیک ہے تو میں یہ چیز سمجھا رہا ہوں دیکھیے یہ یہ سین کے تین حصے ہیں یہاں سے یہ جوڑ ہے یہ دیکھیں یہ جوڑ ہے اور اس کیا ہے بے کا خاندان ہے کرنا کیا ہے آپ نے کہ سر یہ دیکھیں یہ سین اس کے نیچے سے یہ دیکھیں یہاں سے نیچے سے اس کو لے کے آئے اور پھر بے کا خاندان ٹھیک یہ ورلڈ آپ کا کاشت بھی ہے یہی ورڈ آپ کا گوشت بھی ہے ٹھیک یہی ورڈ آپ کا پیوست بھی ہے یہی ورڈ آپ کا راست بھی ہے یہ را الف اور سین اور تے راست چلیں جی تو یہ کچھ سمجھ آیا کہ سین کا اور بے کے خاندان کا جوڑ کس طرح ہوتا ہے چل تو یہ ہم لوگ کیا ورڈ لکھ رہے تھے پیوس دوبارہ ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں کہ پیوس کیسا لکھا جائے گا سر پیواس بڑی آسانی سے لکھا جائے گا کیسے کہ سر یہ دیکھیں یہ پے ہے اور یہ یہ ہے دیکھیں یہ پے اوپر پھر بے و بو والا جوڑ بنا کے نیچے اور یہاں دیکھیں یہ سین یہ نیچے سے اس کا جوڑ اور یہ تے یہ ہمارے پاس ورڈ کیا ہو گیا پی وسط ہو گیا اس طرح ورڈ ہو سکتا ہے ہمارے پاس پیوستا تو دیکھیں پے یہ و یو اور آگے یہ دیکھیں یہ سین یہ تے اور آگے ہے پی وسطہ ٹھیک ہے اب اس کو یوں یونیکھ آ دینا سار یہ سین ہے اور یہ ہے اور یہ ہی تے بھی ہے ایسے نہیں ہے ٹھیک یہ جو اگر صرف تین دنائیں لگا کے اور آپ یہ کہا دیں گے تو یہ سا ہے جو ہے سہمائی یہ وہ چیز ہے صحیح ہے کہ نہیں صحیح ہے سہمائی ہے لیکن یہ ستا نہیں ہے تو پیوستہ سین کے تین الگ بنیں گے تیک ایسا آئے گا اور پھر یہ یہ جوڑ آئے گا تو یہ ورڈ کیا بنے گا پیوستہ ٹھیک ہے آگے دیکھیں آگے دیکھتے ہیں ہم لوگ اگلا ہمارے پاس ورڈ ہے جو ہم نے لکھنا ہے وہ ہے مش را مشل کہتے ہیں روشنی کو مشل کی روشنی یہ اس کو ہو لفظی مطلب لیکن اس کو استعمال کس سینس میں کی جاتا ہے اس کو استعمال کیا جاتا ہے کہ سار یہ میرے لیے مشل را یعنی کہ یہ میرے رہنما اصول ہے رہنما اصول رے اے نون رہنما اصول کو کہا جاتا ہے یہ, ہے یہ میرے رہنما اصول ہے یہ میرے پرنسپلز ہیں ان کو دیکھ کے میں چلتا ہوں ٹھیک ہو گیا جی اگلا ہمارے پاس ورڈ ہے ورڈ ہے استقبال تو دیکھیں استقبال میں کیسے ہوگا الف ہے پھر سین ہے پھر ہمارے پاس بے کے خاندان میں سے تے ہے پھر جی ہمارے پاس کاف ہے پھر جی ہمارے پاس بے ہے اور پھر ہمارے پاس الف ہے یعنی کہ سین پھر بے کا خاندان پھر کاف پھر بے کا خاندان پھر الف یہ جو الف ہے اس کے اگلے والے الفاظ کے ساتھ جوڑ نہیں بنائے گا شرارتی حرف ہے شرارتی حروف کون سے ہوتے ہیں وہ والے حروف جو دوسروں کے ساتھ تو مل جائے لیکن اپنے ساتھ کسی اور کو نہ ملائیں اب ذرا دیکھیں کیسے بنے گا سر یہاں پر یہ سین کے تین دندانے ہیں اور تیک ایک ہے اور پھر کاف کے ساتھ جوڑ ہے جب اس قسم کا کام ہو جائے تو ہم کیا کہتے ہیں سین اور تے کا شوشہ بنا لیتے ہیں دیکھیں یہ سین یہ تے کا شوشہ یہ بن گیا اس صحیح ہو گیا اب اگلا ہم نے ورڈ کیا لکھنا ہے اس کے ساتھ کاف اور بے با لگانا یہ کاف ہے اور یہ بے با تو یہ ہمارے پاس بڑی آسانی سے کیا بن گیا ورڈ استقبال بن گیا گیاف سین تے تے بعد شوشہ یہاں سے کاف اور یہ بے الف وا اور یہاں سے یہ لام لگا دے اور میں نے کوشش کی ہے سب کچھ کیا ہو لائن کے اوپر ہی رہے تاکہ آسانی سے ہماری چیزیں لکھی جائیں اگلی لائن بھی ہمارے کوئی ورڈ ڈسٹرب نہ ہو ٹھیک ہو گیا استقبال سمجھ آئی اس طرح ورڈ ہو سکتا ہے استقلال تو وہ بھی سیم اس طریقے سے ہی لکھا جائے گا کہ سر استقلال کو کیسے لکھیں تو وہ بھی اس طریقے سے لکھنا ہے کیسے کرنا ہے آپ نے الف ہے سین ہے یہ تے ہے یہاں سے کاف اور یہاں سے لام لا تو یہ ہمارے پاس کیا ورڈ ہوتا ہے استقلال مستقل مزاجی کو میرے خیال میں کہتے ہیں استقلال ٹھیک اور استقبال کہتے ہیں کہ کس چیز کو ویلکم کرنا ویلکمنگ سم تھنگ تو اس طرح سین اور تے کے ساتھ اکٹھے آ جائیں اور آگے جوڑ بنا رہے ہو تو شوشہ بناتے ہیں اس طرح ایک ورڈ ہو سکتا ہے مستغرق کس چیز میں ڈوبا ہونا بہت زیادہ انعامات کے ساتھ ہونا مستغرق تو دیکھیں یہ میم ہے یہ سین ہے اور یہ تے کا شوشہ ہے پھر یہاں سے یہ نیچے اوپر اور پیچھے یہ غین اور رے کا جوڑ بن گیا اور یہاں سے یہ ہمارے پاس کاف ہو گیا یہ ورڈ ہے مستقرد کس چیز میں بڑے انواق کے ساتھ ڈوبا ہوا ٹھیک دوبارہ لکھے لکھنا کیسے ہے کیسے ہے سر یہ میم پھر یہ سین تو یہاں پر یہ میم سین اور تے ہو گیا اب دیکھیں یہاں سے غین کے ساتھ جوڑ لگانے دیکھیں یہ جوڑ ویسا نکالا اس کو اوپر لے گیا پہلے سٹیپ میں پھر اگلے سٹیپ میں اس کو کیا کہ میں پیچھے لے کے آیا اور یہیں سے پھر میں نیچے لے کے ریک کے ساتھ جوڑ لگا دیا یہ میرے پاس غین کا جوڑ بن گیا ٹھیک ہے آگے کاف لگا دیں تو یہ ورڈ کیا بن جائے گا مستغرق ایک بار پھر دیکھ لیں بچوں کو لکھنے مسئلہ ہوتا ہے تو ایک دفعہ پھر لکھ لیتے ہیں کیسے ہے سر یہ دیکھیں یہ میم ہے یہ سین کے تین دندانے ہیں یہ تے کا ہے اس کو پیچھے لے کے گئے یہاں سے یہاں سے نیچے سے اوپر پھر پیچھے اور پھر یہ ایسے تو یہ دیکھ رہے ہیں مستغرق ٹھیک ہو گیا جی تو یہ جی ہمارے پاس کچھ سین والے الفاظ تھے جن میں شوشہ بنتا ہے بننا چاہیے بنایا نہیں جاتا ٹھیک ہو گیا آگے چلے آگے چلتے ہیں جی یہ مستغرق ہی کی طرح کا ایک ورڈ اور ہو سکتا ہے ہمارے پاس استعارہ ٹھیک ہے سمبل کے طور پر استعمال کرنا الف سین یہ تے اب دیکھیں یہاں سے یہ جوڑ ہے اس کو اوپر لے گئے آئین یہ پیچھے اب دیکھیں رے لگانا تو یہاں سے رے لگ گیا اب استارہ میں الف لگانا ہے تو یہ دیکھیں الف بن گیا استارہ ہے مستار لینے سے نکلا ہے مستار کا مطلب ہوتا ہے ادار لینا ٹھیک ہے تو یہ فلاں چیز کا استارہ ہے مطلب کیا یہ فلاں چیز کا سمبل ہے استعمال کر لیا جاتا ہے ایسے ٹھیک ہے اس طرح ورڈ ہو سکتا ہے استغفار وہ بھی تقریباً اس طرح سے صرف یہاں پہ فعلفا آ جائے گا تو باقی سیم رہے گا الف یہ سین یہ تے یہاں سے یہ عین غین اور یہ فع الفا عین یہ غین ایک کے نو تو لگا تو غین بن جائے گا لکھائی میں ایک جیسے ہی ہے اور آگے رے لگ بن جائے گا تو یہ ہمارے پاس کیا ورڈ بن جائے گا استغفار ایسے نہ بنے سمپل سے وہ بنا لیں کیسے الف ہے سین ہے رے ہے یہاں سے یہ جوڑ ہے اس کو اوپر لے گئے پیچھے لے کے آئے یہ اور یہاں سے فے اور یہ رے استغفار ٹھیک ہے جی اس طرح سین تے اور, این اور الفاظ میں اس استعداد صلاحیت کیپیسٹی الف سین تے یہ عین اور یہ داد استعداد کام کیا کرنا ہے کہ الف ہے یہ دیکھیں یہ سین ہے یہ تے کے بعد شوش ہے اس کو نیچے لے کے آنا ہے اوپر لگانا ہے اور یہ آئین بن گیا استعداد ٹھیک ہے اس طرح ورڈ ہوتا ہے استعمال یوز کرنا کسی چیز کو تو وہ ذرا دیکھیں کیسے بنے گا استعمال ہمارے پاس الف ہے یہ دیکھیں یہ سین ہے یہ تے ہے اب یہاں سے یہ جوڑ اس کو اوپر لے کے آئین پیچھے اور یہ میم الف ماہ یہ کیا ورڈ بن گیا استعمال یوز کرنا کسی چیز کو ٹھیک تو یہ دیکھیں ہم نے کتنے سارے ورڈ ایسے لکھ لیے جہاں پر یہ والا الف سین اور تے والا ہے تو دیکھیں اس میں جو کہانی ہے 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 وہ صرف کیا یہ سین تے تے کا شوشہ ہے یہاں سے نیچے سے اوپر آئین ٹھیک ہے صحیح ہے تو یہ کو آپ کو سمجھ آیا یہ کس طرح ہو رہا ہے یہ بڑے سارے طریقے سے ہو رہا ہے کیسے ہے یہ دیکھیں یہ سین یہ تے ٹھیک اب یہاں سے اس کے بعد یہاں سے یہ نیچے اوپر اور یہ ہے اب استعداد لگانا تو یہاں پر کیا دال لگا دے الف لگانا تو یہاں پہ الف لگا دے رے لگانا تو یہاں پر رے لگا دے میم لگانا تو یہاں پر میم الف ماں لگا دے ٹھیک گیا جی آئی تھنک کافی ہے آگے چلیں اچھا جی اگلا جی ہمارے پاس ورڈ ہے جس کو لکھنا ہے وہ ہے جی غم گین ٹھیک ہے تو یہ غم الگ ورڈ ہے اور گین الگ ورڈ ہے اس میں سان کٹھا کر دے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ کیسے سر یہ غین اور میم ہے یہاں سے میم اور ما لگا دیں اور یہاں پر کاف یا گاف کی دو کشک لگا دیں <تصفح> یہاں تک کوئی مسئلہ نہیں ہے مسئلہ کہاں سے آتا ہے مسئلہ سر اس سے آگے شروع ہو رہا ہے وہ کیسے ہے کہ سر اگر آپ یوں کریں گے نا یہ یہ اور یہ نون تو یہ غلط ہو جائے گا کیوں سر یہاں پر دیکھیں یہ سین کی شکل بن رہی ہے اور سین ہے نہیں شوشہ بننا چاہیے تو دیکھیں غمگین کیسے بنے گا غین یہ میم یہ کاف کاف یہاں تک کوئی مسئلہ نہیں ہے دیکھیں یہ شوشا اور آگے یہ دیکھیں یہ بے نون بن والا جوڑ لگا ہے یہ کاف کا شوشا ہے دیکھیں اوپر لے کے گیا ہوں اور پھر یہ نون ہے یہ ورڈ کیا ہے غمگین ٹھیک غین کا بھی شوشا نقطہ لگا لیتے ہیں جی دوبارہ دیکھیں کیسے ہے جی غین یہ میم یہ میم الفا ہے اس کے اوپر کشف لگا دے کاف ایک اور لگا دے تو گاف یہ کیا بن گیا غمگ اب یہاں سے دیکھیں یہ شوشا اور یہ بے نون بن والا جوڑ تو یہ ہمارے پاس کیا ورڈ ہے غمگین ٹھیک تو جہاں پر بھی یہ کاف یہ اور نون اس طرح کا ورڈ آ جائے نا کوئی ورڈ جیسا ہو سکتا ہے ورڈ ہو سکتا ہے نمکین تو وہ بھی ایسے ہی لکھا جائے گا اس طرح ورڈ ہو سکتا ہے تسکین تو وہ بھی ایسے ہی لکھا جائے گا یہ دیکھیں نون اور یہ میم میم جب بھی لفظ کے درمیان میں آئے گا تو میم کی یہ والی شکل ہوگی یہیں پر نقطہ لگا دیں یہ نون مین نم بن گیا اب دیکھیں یہاں سے میم ملف ما کرنے اور یہ کاف کا شکل لگا دیں یہاں تک تو وہی کام ہے جو غم میں کام تھا اب کام کیا کرنا ہے آپ نے اب کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ دیکھیں یہاں سے یہ شوشہ بنائیں اور پھر یہ بے نون بن کر جوڑ بنائیں تو یہ آپ کے پاس کیا ورڈ بنے گا نمکین ٹھیک دوبارہ دیکھیں نون میم کاف کا شوشہ یہ دیکھیں شوشہ ہے اور یہ اور نون یہ میرے پاس ورڈ کیا ہے نمکین ٹھیک اس طرح ورڈ ہو سکتا ہے تسکین ٹھیک تو تسکین کیسے ہوتی ہے جی سیٹسفیکشن آف وانٹس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے یہ دیکھیں. یہ شوشا یہ اور یہ نون یہیں پر دیکھیں یہ کاف کے بعد شوشا بنا اور پھر یہ نون بنا یہ ورڈ کیا ہے میرے پاس تسکین ہے ٹھیک ہو گیا اس طرح ورڈ ہو سکتا ہے سنگین ٹھیک کسی سیریس چیز کو کہا جاتا ہے سنگین تو دیکھ کیسے بنے گا سین نون یہ گاف یہ شوشا یہ شوشا دیکھا اور یہ بے نون بن والا جوڑ تو یہ کیا بن گیا سنگین ٹھیک ہے اور دیکھ رہے سارا اوپر سے نیچے کر کے رائٹنگ آ رہی ہے صرف شوشا جو ہے وہ اس اصول کو اس پرنسپل کو توڑتا ہے اور نیچے سے اوپر چلا جاتا ہے اگر نہ ہر پچھلا ورڈ نیچے ہوگا اور ہار مطلب جو پہلے والا ورڈ ہوگا وہ اوپر ہوگا ٹھیک ہو گیا آگے چلے اسی طرح اس طرح کا ورڈ ہمارے پاس ہو سکتا ہے رنگین تو دیکھیں رے, رے اور یہ دیکھیں یہ بے الف با والا جوڑ کیوں یہاں نون لگا دے کہ نون الف نا اور بے الف با والا جوڑ سیم ہوتا ہے اور یہاں پہ ہم نے دو کشک لگا دے ہوگی یہاں تک چیز اب دیکھیں پھر کیا کریں گے یہاں سے ہمارے پاس یہ شوشا اور یہ بے نون بان والا جوڑ تو یہ میرے پاس کیا ورڈ بن گیا رنگین دوبارہ دیکھیں کیسے ہے یہ رے ہے یہ بے الف با والا جوڑ ہے کیونکہ نون اور کاف کا کاف جب لفظ درمیان میں تو الف والی شکل بناتا ہے یہ دیکھیں یہ کاف یہ دیکھیں یہ شوشا اور یہ نون اب یہ دو لگا ہے تو گاف بن گیا یہ میرے پاس کیا ورڈ بن گیا رنگین ٹھیک ہو گیا تو غمگین نمکین سنگین تسکین رنگین وغیرہ وغیرہ تو یہ اسی قسم کے ورڈ ہو سکتے ہیں اسی طرح کے ورڈ ہو سکتا ہے سکین دیکھیں ہمارے یہاں سکین اتنا ورڈ استعمال ہوتا ہے سکینہ استعمال ہوتا ہے ایک نام کے طور پر ٹھیک ہے تو یہ سکون سے نکلا ہے راہ سے نکلا ہے ٹھیک ہے تسکین سکونت سکینہ دینے والی چیز کو کہتے ہیں ٹھیک گیا تو اب سکینہ کیسے لکھا جائے گا یہ دیکھیں سین یہ اس کے الف کے ساتھ جوڑ اگر یہیں پر کش لگا دے تو کاف کے ساتھ جوڑ بن گیا اب دیکھیں یہاں سے یہ یہ ہے اور پھر نون ہے نہ ہے یہ میرے پاس کیا ورڈ بن گیا ہے سکینہ ٹھیک ہے صحیح ہے لیکن یہاں پہ کچھ اس میں نا کچھ کمی لگ رہی ہے کیا کمی لگ رہی ہے دیکھیں یہ کہ شوشہ بنا ہے پھر اس کے بعد نون اور پھر یہ ہے میرے خیال میں اس کو جو صحیح یا اچھا لکھا جانا چاہیے وہ اس کو کچھ یوں لکھا جانا چاہیے کہ دیکھیں یہ سین یہ الف کے ساتھ جوڑ دیکھیں یہ شوشہ پھر یہ یہ اور یہ نون ہے نہ یہ پراپر ورڈ اب یہ سکینہ لکھنا غلط ہے اور یہ سکینہ لکھنا ٹھیک ہے صحیح ہو گیا کوئی بات پہلے پڑھ رہی ہے نہیں پہلے پڑھ رہی ٹھیک ایسے اگر لکھ دیں گے تو یہ دیکھیں یہ اس کا یہاں پہ شوشہ بننا ضروری ہے پھر یہ اور پھر نون ہو تو یہ دیکھیں اس لیے یہاں پر یہ دیکھیں شوشہ بننا پھر یہ یہ اور یہ نون ہے نہ تو بات پہلے پڑھی پتہ نہیں سر کوئی نہیں پڑھی اگلا ہمارے پاس جو ورڈ ہے جو ہم لوگوں نے لکھنا ہے وہ ہے جی وقت وقت ہوتا ہے جی اہمیت تو کہتے ہیں دیکھیں واو تو شرارتی حرف ہے یہ شروع میں آگے اگلے والے کسی ورڈ کے ساتھ جوڑ نہیں بنائے گا آگے جو وقت ہے وہ کیا ہے دیکھیں یہ کاف ہے پھر ہمارے پاس یہ آئین ہے اور پھر یہ ہمارے پاس تے ہے ان ان چیزوں کا جوڑ بنے گا وقت اہمیت کو کہتے ہیں ٹھیک ہے تو یہ دیکھیں کیسے بنے گا یہ واو ہے یہ دیکھیں یہ کاف اب یہ دیکھیں یہ کاف کو یہاں سے یہ نیچے سے اوپر یہ پیچھے اور یہ یہاں پہ اور یہ تے بن گیا اب یہ ورڈ میرے پاس کیا ہے ہے یہ بالکل وہی کہانی ہے کہ لفظ کے درمیان میں کیسے لکھتے ہیں آج ہم لوگوں نے یہ دیکھا وغیرہ بھی کیسے لکھتے ہیں تو ذرا دیکھیں یہ دوبارہ کیسے ہوگا جی وک ات لکھنا تو کیسے لکھنا ہوگا یہ واو ہے یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ کاف ہے اس کاف کو یہاں تک لے ہیں یہ کاف کا سرہ بن گیا ٹھیک ہو گیا جی اب آپ نے کام کیا کرنا ہے اب اپنے کام یہ کرنا ہے کہ یہاں سے دیکھیں اس کو سر اوپر لے گئے پہلا سٹیپ اگلے سٹیپ میں میں کیا کر رہا ہوں سر اس کو سر پیچھے لے کے آئے یہ سر پیچھے لے کے آگئے پھر اس کو سر نیچے لے کے آئے یہ دیکھیں یہ آپ کے پاس آئین شریف موجود تیار ہے اب یہاں سے وہ ایک قسم کے لگا دیں سین اور تے کا جوڑ نہیں تھا ویسے کر کے اور یہاں پر تے لگا دیں تو یہ میرے پاس کیا ورڈ بن گیا وقت اہمیت کو کہتے ہیں ٹھیک ایک دفعہ پھر دیکھیں ایک دفعہ پھر دیکھتے ہیں جی سر یہ کیسے بنے گا سر یہ ایسے بنے گا یہ واو ہے یہ میرے پاس کاف اس کو اوپر لے کے گیا پیچھے لے کے آئے یہ آئین اور یہ میرے پاس تے وکت اہمیت کو کہا جاتا ہے ٹھیک ہے صحیح ہے کی نہیں صحیح اس طرح آئین کسی بھی لفظ کے درمیان ورڈ ہوتا ہے بعد میں آنا بے یہ اوپر لے کے گیا ہے پیچھے لے کے آئے اور یہ دال یہ بعد ٹھیک تو کیا کام کرنا ہے کہ آپ نے یہ دیکھیں بے ہے اس کو اوپر لے کے گئے پیچھے لے کے اور یہ یہ بعد بھی ہے اگر غین لگا دے تو یہی آپ کے پاس ورڈ بغداد بھی ہے ٹھیک اوکے کیسے یہ یہ نیچے سے یہ اوپر پیچھے اور یہ ایسے اب یہی ورڈ آپ کے پاس تعداد بھی ہے ٹھیک گنتی کہتے ہیں تعداد صحیح ہے اسی طرح اگر اس کو یوں کر دیں کہ یہ ورڈ تعدد بھی ہے تو کہتے ہیں فریکوینسی کو ٹھیک ہے نمبر آف اکرنس جو ہوتی ہیں انہیں کہا جاتا ہے صحیح ہو گیا اس طرح ایک ورڈ نام ہوتا ہے رابعہ تو رے الف یہ دیکھیں یہ بے ہے یہ یہاں پہ بے ختم ہو گئی ہے یہ اوپر لے کے گئے پہلا سٹیپ پیچھے لے کے ہیں اور پھر یہ آئین ہے یہ میرے پاس کیا ورڈ بن گیا رابعہ اس طرح ہمارے پاس ورڈ ہوتا ہے نابغہ ٹھیک ہے نابغا روزگار نون بے آئین یہ دیکھیں یہ ہمارا میرے پاس ناپ کا ہے ٹھیک ہو گیا تو مطلب کہنے کا مقصد کیا ہے کہ جو بھی جوڑ ہے دیکھیں یہاں سے اوپر لے کے جائیں پھر پیچھے لے کے آئیں اور پھر یہ کدیے ایک تکون بنا دے جب یہ کام آپ کو آ جائے پھر اگلے سٹیپ میں کیا کریں سر جی اوپر لے کے جائیں تو ہلکا سا بینڈ کر کے لے کے آئیں اور پھر یہ کر لیں جب یہ کام یہ جو ہے سر جی اوپر لے کے جائیں ہلکا سا بینڈ کریں اور پھر پیچھے گلائی میں لے کے آئیں تو یہ دیکھیں اب یہ ایک آپ کے پاس نسطالی قسم کی شست سی پپو قسم کی آئن بن گئی ہے ٹھیک ہے کہ نہیں ٹھیک کوئی بات پہلے پڑھ رہی کہ نہیں پہلے پڑھ رہی تو ہم لوگ ورڈ کیا لکھ رہے تھے وہ کات اہمیت کو کہتے ہیں واو کاف آئین اور یہ تے وہ کت ٹھیک ہو گیا آگے چلیں اچھا جی ایک ورڈ اور ہے یہی آخری ہے بس پہ ختم کرتے ہیں ورڈ جی ہم لوگ لکھنا سیکھنا ہے وہ ورڈ ہے یہ ہمارے پاس دھتکار دینا ڈرا دینا ڈانٹ دینا کسی کو دور بگا دینا ٹھیک ہے تو یہ دیکھیں یہ کیسے ہے یہ دیکھیں یہ دال ہے یہ میرے پاس کے بعد یہ ہے دو چشمی ہے جتنی دفعہ جتنا ہم نے لیکچر بنایا ہے پورے کا پورا اب وہ آپ کو مجھ سے زیادہ بنانی آنی چاہیے کہ کیسے بنے گا اب اس کے ساتھ ایڈ کیا کرنا ہے تکار کو تو کیا کام کریں دیکھیں یہ جو ہمارے پاس دو چشمی ہے یہ والی ہے یہاں سے دیکھیں یہ تے ہے اور اس سے بیل باورا جوڑ کھلا کر کے لے کے ہے پھر میں یہ ایسا بتاتا ہوں آپ کو کیا ہے تو یہ دیکھیں اور یہاں سے جو کھلا کر کے لے کے آئیں یہاں سے یہ کاف بنائیں اور یہ الف بنائیں اور یہ رے بنائیں ٹھیک ہے کہ نہیں ٹھیک دوبارہ دیکھیں دوبارہ دیکھتے ہیں یہ چیز کیسے ہوگی ہمارے پاس تو دیکھیں جی یہ کس طریقے سے ہوگی ہمارے پاس کہ سر یہ دال ہے یہ ہے یہ تے ہے اور اس کو کھلا کر کے لے کے آئے اب یہ صرف ہوا کیا

یہ دو چشمی ہے یہ تے ہے اور یہ بیل باولا جوڑ کھلا کر کے بنایا کیوں کھلا کر کے بنایا یہاں پہ کاف کی کش لگ جانی دھنگا فساد ٹھیک ہے تو وہ بھی اس طرح ہو سکتا ہے دال یہ ٹھیک ہے تو اس طرح کر کے بن سکتا ہے ہاں اب ایک چیز ہے اگر یہاں پر نا اس یہ دو چشمی ہے اور کاف کے درمیان میں ایک ورڈ اور آ جاتا ہے دنگا سے دھیگا مشتی تو پھر وہاں پر کیا بنانا پڑتا ہے میں شوشہ بنانا پڑتا ہے یہ دیکھیں یہ دال ہے یہ ہے ہے یہ شوشہ یہ نون اور یہ آگے یہ دیکھیں یہ شوشا یہ کو ظاہر کر دے گا اور جوڑ کو بھی ظاہر کر دے گا یہ دیکھیں یہ نون آ جائے گا اور یہیں سے یہ کاف علف کا اب یہ کیا ورڈ ہے دھیگا ٹھیک ہے لڑائی جھگڑے کا جاتا ہے خیر تو یہ جناب ہم لوگوں نے آج کے کچھ الفاظ لکھے صحیح ہو گیا جی ان کی پریکٹس کریں خدا نہ نخواستہ نہ ہوں تو ہمیں بتائیں ٹھیک ہے لیکن اگر آپ نہیں کریں گے تو خود نہیں لکھیں گے تو میں آپ کو بتا رہا ہوں ان آپ کو لکھنا نہیں آئے گا صحیح ہو گیا اللہ حافظ